एक हम शुरू की हुई थी हमने दवा क्या थी काली सल्फ और फिर कालमिया और आज के लिए इग्नेशिया है आपकी तबीयत कैसी है और श्री बेगम की ठीक है बैठी है इसके मतलब है खांसी इतनी नहीं है जितनी नहीं उस दिन थी पहले तो ये खौफ था कि यहाँ डिस्टर्ब ना करें इसलिए बेहतर हो गई है कुछ आप किस चीज से माशाल्लाह बहुत अच्छा ये फायदा को भी इससे बड़ा फायदा हुआ था और दो दिन में ज़्यादा सही पता लगा मुझे ये एक्वानाइट का एक और पहलू सामने आया है पहले लेक्चर्स में मैं बताता रहा हूँ वही बातें जो तमाम होम्योपैथी दुनिया के कहते हैं कि एक्वानाइट शुरू की दवा है और क्रॉनिक नहीं है और पुरानी बीमारियों में लंबी बीमारियों में बेअसर हो जाती है लेकिन मुझे एक तजर्बा हुआ जिसके नतीजे में मैं और भी अब तजर्बे कर रहा हूँ कि एक खातून ने मुझे लिखा था कि कई साल से मुझे खाने की आम चीज़ों की एलर्जी हो गई है और इतनी तकलीफ़ दे चीज़ है कि रोज़मर्रा का आदमी रोटी सालन भी ना खा सके क्या करे आलू की भी एलर्जी गंदम की भी एलर्जी फलां की भी एलर्जी और यूरोप में इसके बहुत ऐसे केसेस मिलते हैं और साथ ही उसने ये इतला भी कर दी कि मैं हर किस्म की होम्योपैथी और एलोपैथी करवा चुकी हूँ इसलिए मतलब था कि आप मुझ ऐसी चीज़ ना रिपीट करें जो मारूफ हो इस किस्म की एलर्जीज़ के लिए क्योंकि अच्छे से अच्छे होम्योपैथ देख चुके हैं और एलोपैथी का इलाज भी करवा चुकी हूँ लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ उनको मैंने मुझे अचानक ख्याल आया कि एक मेरा नज़रिया है उसको मैं इस्तेमाल करके देखूँ वो नज़रिया ये था कि खौफ जो दबा हुआ खौफ है ये है बुनियादी वजह एलर्जीज़ की हर किस्म की एलर्जी इशारा करती है किसी दबे हुए खौफ की तरफ किसी मौके पर किसी एक चीज़ का खौफ पैदा हो गया है और ये बात सोचने में एक मेरा पुराना तजुर्बा भी मददगार हुआ मैं अचार बचपन में बड़ी बहुत खाया करता था कभी तकलीफ नहीं हुई थी लेकिन एक दफ़ा अचार खाया और उसकी तकलीफ़ हो गई उसके बाद फिर अचार नहीं खा सकता बिल्कुल तो जिस्म के अंदर जो मामूल के रद्द अमल हैं उनमें अचार के ख़िलाफ़ कोई कमज़ोरी नहीं थी और एक दफ़ा जब अचार ने कब्ज़ा किया है तो उसके रद्द अमल के तौर पर फिर हमेशा वो जो याद है ना वो दबे हुए खौफ की तरह अंदर काम कर रही है उसी से मेरे दिल में ख्याल पैदा हुआ था कि दबे हुए खौफ हैं फिर जब मैंने कॉमन माइट को देखा जो हाउस होल्ड माइट कहलाती है उसको जब उसकी तस्वीर एनलार्ज की हुई हज़ार गुना ज़्यादा तो मैं हैरान रह गया कि वो नहायत ही खौफनाक डायनासोर से भी ज़्यादा वो हौलनाक चीज़ है उसकी जो बनावट है उसमें अजीब किस्म के बने हुए हैं खंजर और तलवारें और नोकदार फल और बर्छियाँ और सारी उसकी जिल्द इर्द गिर्द की किसी नहायत हौलनाक डायनासोर की याद दिलाती है तो मैंने कहा अगर इसको कोई देख ले तो जान निकल जाए डर के मारे तो उस पर मुझे ख्याल आया कि हो सकता है अंदरूनी जिस्म में बाज़ ये सलाहियतें हों कि कहीं जो चीज़ आँख से नज़र नहीं आ रही जिस तरह जरासीम के ख़िलाफ़ एक तभी रद्दअमल होता है उसकी शक्ल भी इंसानी जिस्म पहचानता है तो कोई अंदरूनी आँख ऐसी है जो इसकी शक्ल पहचान के इससे डरा चुकी है मरीजों को और फिर खौफ ने कब्ज़ा कर लिया है जो शक्ल पहचानने का मजमून है ये कतई साइंटिफिक है इसमें कोई होम्योपैथिक थ्योरी या किसी थ्योरी का दखल नहीं है इंसानी निज़ाम दिफा कोई जवाबी कार्रवाई कामयाबी से नहीं कर सकता जब तक एग्जैक्ट हमलावर जरासीम की मेजरमेंट उसकी शक्ल उसका साइज उसकी मुकम्मल पहचान उन कारखानों तक ना पहुंचा दी जाए जहां दिफाई इंतज़ाम तैयार होगा वो
فیگوسائٹس وغیرہ کی صورت میں یا کسی شکل میں جو بھی دفاعی نظام بنے گا یہ بھیجنے کے لیے کہ اس کو تم نے مارنا ہے. جب تک بین ہی اس کی شکل کی اطلاع نہ پہنچے وہ ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے شکل ناپنے کا اور پہچاننے کا اور ایکیوریٹلی اس کو میجر کرنے کا اندرونی انتظام موجود ہے, اور اس کے لیے جو ایل کون سے سیلس کہلاتے ہیں جو ہیں نہیں نہیں لمفائٹ سے نکلتے ہیں ان کا نام ہے عام مجھے یاد تھا پتا نہیں کیوں ادھر گیس فزین سے, وہ سیل ہیں جو سب سے پہلے موقع پر پہنچ کر جائزہ لیتے ہیں, اور جراثیم کی مکمل میجرمنٹ ان کی شکل صورت ان کی عادات ہر چیز کو ریکارڈ کر کے یہ جو ہے نا آر این اے جو میسنجر سیلز ہیں اس ٹائپ کا ایک سیل ہے جو آتا ہے اور پھر وہاں سے میسج لے کر واپس پہنچتا ہے. وہ پھر ہڈیوں کے گودوں میں اور دوسرے گلینڈز میں جہاں جہاں دفاعی سپاہی تیار ہو رہے ہوتے ہیں ان کو جا کے یہ بتاتا ہے کہ بین ہی اس شکل کا حملہ ہے, اتنی مقدار میں ہے, جسم کے کس حصے میں ہے. پھر بہت تیزی کے ساتھ جسم وہ دفاع تیار کرنا شروع کرتا ہے. اب جو دفاعی تیاری میں وقت لگتا ہے وہ وقت ہے جس کو ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ ریزولوشن کا پیریڈ ہے. بعض بیماریوں میں 3 دن کم سے کم لگتے ہیں ریزولو کرنے میں, نمونیا وغیرہ میں اس سے زیادہ. اگر کہیں کوئی نظام کی خرابی موجود ہو تو پھر وہ کرونک ہو جاتا ہے کیس, پوری طرح ریزولو ہوتا نہیں ہے. مگر جو ریزولوشن کا نظام ہے وہ یہ ہے کہ جتنی دیر وہ کارخانہ تیاری کرے گا اتنی دیر اس کو موقع ہے کھل کھیلے بیماری اور پنپتی رہے اور مصیبت ڈالی رکھے. اس کے رد عمل میں بخار پیدا ہوتا ہے اور بخار جو ہے وہ مدد کرتا ہے اس ریئلائزیشن کی کہ خطرہ بڑھ رہا ہے کچھ کرو. چنانچہ وہ کارخانہ دن رات کام کر کے وہ فوجی تیار کرتا ہے. ان کی جب وہ سٹریم چلتی ہے اس کی طرف تو وہ جوابی حملہ شروع ہو جاتا ہے. پھر دونوں سولجرز مارے جاتے ہیں. یہ عجیب نظام ہے کیونکہ ایک دفعہ جو پیدا ہو گیا اس کا پھر بعد میں کام کوئی نہیں ہے, یہ واپس جا کے پھر وہاں بیٹھ نہیں سکتا. اس لیے یہ بھی مرتا ہے, جو حملہ آور جراثیم ہیں وہ بھی مرتے ہیں, اور اس کا نام پیپ ہے یا ٹاکسنز ہیں. جو بھی ریلیز ہوتی ہے ٹاکسن, پیپ تو اگر باہر ہو تو باہر آ جاتی ہے, جو اندر پیدا ہو رہی ہے اس سے سیپٹیسیمیا بھی پیدا ہو جاتا ہے. لیکن وہ تو عام طور پر جراثیم سے پیدا ہو رہی ہے جب ابھی پوری ریزولوشن نہیں ہوا. جب ریزولوشن ہو جائے تو پھر وہ پیپ اور یا وہ ذرا گند نکلنے کے لیے تبھی نظام جو ہے نا جسم کا پسینے پیشاب وغیرہ کے وہ بڑی سہولت کے ساتھ عمل میں آ جاتا ہے اور یعنی کار فرما ہو جاتا ہے, عمل تو شروع کر دیتا ہے. اس میں بے چینی بیماری کا کوئی حصہ نہیں ہوتا. بہت ہی تسلی سے ریلیکس ہو کر جو مریض کو صحت کا پسینہ آتا ہے, کھول کے پیشاب ہوتا ہے, اجابت ہوتی ہے, وہ ساری ان فوجیوں کی لاشوں سے بھری ہوتی ہے, اور اس کے بعد جسم کو اطمینان نصیب ہو جاتا ہے. تو بنیادی طور پر جب تک شکل پہچانی نہ جائے اس وقت تک رد عمل ہو نہیں سکتا, اور شکل کی پہچان ایسی ہے جو آپ اپنی باشعور فراست سے کبھی نہیں معلوم کر سکتے, اتنی باریکی ہے. اب کس طرح ایگزیکٹلی ایک چھوٹی سی چیز کا سائز اس کے ہر پر کا اس کے کونے کا, کیونکہ جو بھی جوابی حملہ آور ہے اس کی شکل ایسی ہونی چاہیے جو اس کو ایگزیکٹلی انولپ کر لے, اس کا کچھ بھی باقی نہ رہنے دے اور اس کو ڈھانپ لے, اس کی کریویسیز میں اتر جائے اور اس کو بالکل بے عمل کر کے ختم کر دے, پھر وہ دونوں اسی حالت میں ڈسٹروائے ہو جاتے ہیں. تو یہ وہ علم تھا اس بات کا جس نے یہ بھی
اس نظریے کو تقویت دی سارے کہ وہ جو جن جن جراثیم وغیرہ سے الرجی ہے، جن کھانوں سے الرجی ہے، کھانوں میں تو فیئر ہے صرف، لیکن جو مائٹس وغیرہ کے خلاف الرجی ہے اس میں اندر سے جسم نے پہچانا ہے، اور وہ جو پہچان ہے وہ باقاعدہ رد عمل والے حصوں میں منتقل نہیں ہو سکی صحیح طریقے پہ، خوف پیدا ہو گیا ہے. بس جب بھی وہ جراثیم جسم میں نظر آتے ہیں، داخل ہوتے ہیں کہیں سے، وہ خوف ہے جو اس کے خلاف ایک فالس رد عمل پیدا کرتا ہے. اگر پہچان منتقل ہو چکی ہو فیکٹریز میں تو فالس رد عمل نہیں ہوگا، پھر وہ ان مائٹس کو ڈسٹروائے کر دے گی. فالس رد عمل کا کہیں کچھ مس کیریج ہوا ہے، اور خوف تو رہ گیا ہے، لیکن خوف کو جو پریسائز ایگزیکٹ مینوان نپت اللہ پیغام دینا چاہیے تھا وہ نہیں دے سکا. یہ ہے میرا نظریہ الرجیز کے متعلق. اب میں ان کو بتا رہا تھا کہ اس کو استعمال کا کیسے موقع ہے، آپ چونکہ بعد میں آئے میں پھر بتا دیتا ہوں. ایک خاتون نے مجھے خط لکھا کافی دیر پہلے، کئی مہینے پہلے کی بات ہے، کہ مجھے کئی سال سے الرجی ہے، جو ہر قسم کی روزمرہ کی خوراک سے الرجی ہے. نہ میں روٹی کھا سکوں، نہ سالن کھا سکوں، نہ آلو کھا سکوں. بڑی عذاب کی زندگی ہے. جو روزمرہ ہمیں عادت ہے زندگی کو سپورٹ دینے کے لیے جو خوراک کھاتے ہیں، وہ میں نہیں کھا سکتی. اور ساتھ ہی اس نے مجھے متنبع کیا کہ میں ہر قسم کی ایلوپیتھک اور ہر قسم کی ہومیوپیتھک استعمال کر چکی ہوں، اس لیے کوئی فوری آسانی سے نسخہ نہ دے دینا کہ یہ نسخہ کام آئے گا، ایسے نسخے مل چکے ہیں کام نہیں آئے. اس وقت مجھے یاد آیا اپنا یہ نظریہ جو بڑا پرانا ہے، میں نے کہا آج اس کو استعمال کر کے دیکھتے ہیں. اور فیئر کا چونکہ سب سے زیادہ تعلق ایکونائٹ سے ہے، جس میں آسنک کے فیئر میں بے چینیاں ہیں، وہ الگ پہچان ہے، محض فیئر. تو مجھے خیال آیا کہ بے شک یہ ایکیوٹ ہے، لیکن وہ گھڑی جب ایکونائٹ ملنا چاہیے تھا اور ایکونائٹ نہیں ملا، وہ ایکونائٹ ہی کو یاد کر رہی ہوگی. اس لیے اس بحث میں پڑے بغیر کہ لوگ ڈاکٹر کیا کہتے ہیں، کرونک ہے یا نہیں ہے، میں کہ میں آزماتا ہوں. لیکن ساتھ ہی مجھے خیال آیا کہ یہاں اونچی طاقت میں کام کرے گا، کیونکہ جتنا اونچا ہو اتنا گہرا پیغام دیتا ہے. پرانی یاد کو دوبارہ ادھیڑ کر باہر لانا یہ چھوٹی پوٹینسی کے بس کی بات نہیں ہے. تو میں نے ان کو لکھ دیا کہ آپ 100,000 طاقت میں ایکونائٹ کھا لیں، بس ایک خوراک. اب 3-4 دن ہوئے مجھے خط ملا ہے، حیرت انگیز. کافی دنوں کے بعد مجھے بتایا ہے تسلی کے بعد، انہوں نے کہا وہ ایک خوراک کھائی تھی وہ دن اور آج کا دن، الرجی کا نام و نشان باقی نہیں رہا. ہر چیز میں اسی طرح کھا رہی ہوں، وہی استعمال کر رہی ہوں. اس پہ دوسرا تجربہ میں نے کیا چھیری بیگم کے اوپر، ان کی بیگم پر. ان کو جو کھانسی اٹھتی تھی اس سے زیادہ ان کو خوف تھا کھانسی کا. اس قدر چہرہ ڈرا ہوا تھا جب مجھے بتایا ہے، تو مجھے اچانک یاد آ گیا وہ تجربہ. میں نے کہا ہو سکتا ہے یہ بھی الرجی کھانسی ہو اور خوف اس کو زیادہ بگاڑ رہا ہو. تو میں نے ان کو 1,000 طاقت میں ایکونائٹ دی. میرے پاس 100,000 تھی نہیں، ورنہ 100,000 ہوتی تو ہو سکتا ہے گھٹنا بھی ٹھیک ہو جاتا ساتھ ہی. وہ اللہ نے فضل کیا، نمایاں فرق پڑا. پھر فائزہ دوپہر کے کھانے پہ بہت سخت بیمار نظر آ رہی تھی. میں نے کیا ہوا، انہوں نے کہا ساری رات بے چینی کھانسی پیچھا نہیں چھوڑتی، اور جب دورہ آتا ہے تو بس بات ہاتھ سے نکل جاتی ہے. یہی تھا نا تمہارا، ہاں یہی تمہارا نقشہ تھا، مجھے یاد آ گیا. میں نے کہا اس کو تو چھیری بیگم والی کھانسی ہے. میں نے اس کو بھی ایکونائٹ 1,000 دی. دوسرے دن ہستی کھیلتی ہے کہ بالکل آرام سے رات گزری ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سی ایسی متھس بن چکی ہیں جو ہماری کتابوں میں، کہ بڑے بڑے ڈاکٹروں نے ایکا کر لیا ہے کہ یہ ایک عارضی ہے، یہ مستقل ہے، یہ ہے، یہ وہ ہے. یہ ساری باتیں نظر انداز کر کے خود موقع شناسی کے ساتھ، قطع نظر اس کے کہ ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں، اپنا کلینیکل تجربہ کریں، اور اس میں آپ کو نئی نئی چیزیں دریافت ہوں گی. جیسی میں اکثر
تجربے کرتا ہوں اور مجھے ملتی رہتی ہیں چیزیں جن کا کتابوں میں ذکر بھی کہیں نہیں. تو تجربہ بازی میں صرف یہ احتیاط کرنی ہے کہ ایک دو تجربوں میں اگر مریض فائدہ نہ اٹھا سکے تو بے شک اس کو ایلوپیتھک ڈاکٹر کے سپرد کر دیں یا کسی اور ہومیوپیتھ کے پاس. یہ قتل ہوگا اگر آپ اپنے ہاتھ میں رکھ کر اسے تجربہ گاہ بنائے رکھیں کہ نہیں دعا ضرور کوئی ہے, اب ٹھہرو ابھی آئے گی. یہ ظلم ہے. جی ان کے جو الرجیز ہیں ڈیفینیٹلی سٹریس ٹینشن جب ہو تو ڈیفینیٹلی بڑھ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. ایسٹھما بھی مثلا کئی لوگ ہیں اچھے بھلے ہیں, جب سٹریس ہو ٹینشن ہو خوف تو بڑھ جاتا ہے ضرور. بالکل. بلکہ اسکن کی پرابلم بھی. تو بالکل ٹھیک ہے. ہر چیز کا ایک خوف دامنگیر ہے جو دبا ہوا ہے کانشیس مائنڈ کا نہیں, لیکن جو ڈیفینس سسٹمز ہیں امیون سسٹم جن کو آپ کہتے ہیں ان کا تعلق ہی خوفوں سے ہے. وہ خوف ہی سے تو چلتے ہیں, وہی چابی ہے ان کی. ورنہ ہر انسان بیماریوں سے مر جائے اس کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا. یہ فیئر ہی ہے جو جس کی ایک انڈر کرنٹ چل رہی ہے جس کا کانشیس دماغ سے کوئی تعلق نہیں, جو ٹریگر آف کرتا ہے دفاع کے نظام کو اور اس کو جب ایک دفعہ چلا دیتا ہے تو پھر وہ جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے تفصیل سے وہ حرکت میں آتا ہے. لیکن بین ہی 100% وہی چیز بنتی ہے جس کی ضرورت ہے. تو جہاں خوف ہو جائے اور چیز نہ بنے اس کا مطلب ہے کہیں مس کیریج ہوا ہے. خوف اچانک بعض دفعہ اتنا غالب آ جاتا ہے کہ سٹن ہو جاتا ہے نظام, جس طرح انسانی دماغ بھی بعض دفعہ دفاع کی طاقت رکھتے ہوئے بھی مختل ہو جاتا ہے. تو یہی حال اندرونی نظام کا بھی ہے. وہ چیزیں, وہ خوف جو بیٹھ رہے جسم کے اندر بیٹھ رہے, میرے نزدیک وہی ہے جو الرجی پیدا کرتا ہے. تو ایک تجربہ تو کیا ہے, لیکن ایک تجربہ کافی نہیں. یہ بھی ضروری نہیں کہ ہر خوف کی دوا ایکو نائٹ ہی نکلے. بسا اوقات اور بھی الرجی کی دوائیں ہیں وہ بھی خوف کا ایلیمنٹ رکھتی ہیں اپنے اندر, خوف کا پہلو ان کے اندر شامل ہوتا ہے. اس لیے تجربہ کرنا چاہیے. ایک تجربہ میں نے اور کیا ہے, کل ایک فیلڈ بنائی ہے ایاد کامل صاحب, ان کو میں وہ تھتلاتے ہیں بیچارے, بڑے ذہین اور بہت ہی مخلص فلسطینین ہیں جو آج کل اٹلی میں ڈاکٹر بن رہے ہیں. تو ان کو میں کئی دفعہ سٹیمونیم دے چکا ہوں, مختلف طاقتوں میں دے چکا ہوں, مگر کچھ فائدہ نہیں ہوا. تو کل ان کو میں نے کہا ہے کہ 100,000 ہمیں دوائی مل جائے, ہم منگوا رہے ہیں باہر سے, تو ایک خوراک کھاؤ. کیونکہ تھتلانے کا تو بہت گہرا تعلق اور براہ بلا واسطہ تعلق خوف سے ہے. خوف نہ ہو تو انسان تھتلاتا نہیں. نظم پڑھنے کے موڈ میں ہے, نظم پڑھتا رہے, کوئی تھتلاتا نہیں. اس کا مطلب فزیکل بیماری نہیں ہے. اور جہاں یہ خوف پیدا ہوا کہ اب جواب دیتے وقت کہیں میں تھتلا نہ جاؤں, وہاں تھتلانا شروع کر دیتا ہے. اور جتنا زیادہ سٹریس ہو اتنا زیادہ تھتلاتا ہے. اور کئی لوگ میرے سامنے آ کے کہتے ہیں کہ ہم اتنا تو نہیں تھتلاتے تھے جتنا اب تھتلا رہے ہیں, اور تھت کر کے کافی دیر میں یہ بات بتاتے ہیں. تو وہ خوف کچھ تھوڑا سا بڑھ جاتا ہے. اس لیے اس پر بھی میں نے تجربہ کیا ایکونائٹ کا, اور اگلا میرا خیال ہے سٹیمونیم 100,000 میں دوں گا. کیونکہ جب اتنی تعریف پڑی ہے کہیں تو کچھ تو ہوگا اس کا رشتہ ستانے سے, لیکن میرے علم میں کبھی نہیں کوئی مریض شفا یاب ہوا اس سے. سٹریمونیم بارہا دیا, 30 میں دیا, 200 میں دیا, 1,000 میں دیا, کبھی کامیابی نہیں ہوئی کہ ایک مریض ستانا بند کر دے. تو اس کو میں نے 100,000 میں بھی کرنا ہے, مگر پہلے ایکونائٹ 100,000, پھر انشاءاللہ یہ. تو آپ بھی اس طرح کے تجربے کیا کریں, مگر محفوظ تجربے, بندہ ہی نہ مار بیٹھنا. آپ اپنی اولاد پہ بے خوف ہو کے استعمال کریں. کیوں, کیا حال ہے تو منصورہ, اچھی ہو؟ تمہاری ہومیوپیتھی کیسی چل رہی ہے ماشاء اللہ؟ تجربے ہو رہے ہیں دائیں بائیں؟ اور سبور کی رپورٹ کیا ہے؟
بس اسی طرح یہ ٹھیک ہے. وہ محفوظ مہینے میں داخل ہو گئی ہے کہ نہیں ابھی تک؟ ابھی نہیں, ابھی تھوڑا ٹائم ہے. اچھا, کتنے دن؟ 8 دن تو باقی. لیکن ویسے علامتیں ٹھیک ہیں الگ فل سے. کمر درد تھی, میں نے اس کو الٹرنیٹ بھی کیا تھا, آردک کا بینیڈرنا اور آردک کا برانیا. ٹھیک ہے, دے رہی ہیں جی, تو اس کو فائدہ ہوگا. فائدہ ہے. کس کو؟ جس نے بھی ابھی کسی کو. ہاں ہاں, وہ نہ کھائے احتیاط, یہی بالکل ہی بے خوف ہی ہو کے نا علاج شروع کر دے. ڈاکٹر کا خوف اچھی بات ہے, وہ ڈرتے ڈرتے قدم اٹھائے. بعض جگہوں پر خوف ضروری ہو جاتا ہے. وہ انگریزی محاورہ سنا ہے نہیں آپ نے, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ جگہیں جہاں فرشتے قدم دھرتے ہوئے ڈرتے ہیں, پھول کو دیکھو کہ اس بہادری سے اندر داخل ہو جاتا ہے. وہ دائرے جہاں فرشتے سہم جاتے ہیں اندر قدم رکھتے ہوئے, ایک پھول دیکھو کتنا دلیر ہوتا ہے, وہ بے دھڑک اس میں داخل ہو جاتا ہے. تو اس لیے میں ڈاکٹروں کو وہ پھول نہیں بنانا چاہتا جو بے خوف ہو چکا ہوں, سمجھے؟ نہ ہی کھانا آپ احتیاط. ہاں جی, آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ کون کہہ رہا تھا؟ جی, چھوٹے ہوتے ڈاکٹر نے بلیڈ سے یوں کیا تو بس ٹھیک ہو گیا. کچھ دیر تک ایک طرف سے دھاگا لٹکا رہا بس, وہ بھی ایک دفعہ میں نے نوچ ناچ کے باہر نکال دیا. کوئی پرابلم نہیں ہے. حضور, آپ کا ایک اور تجربہ برس والا جو تھا نا, وہ اس کو ٹھیک ہو رہا ہے, وہ کہہ رہی کالا نشان درمیان پڑ گیا. شکر ہے, تم نے تو بڑی مایوس رپورٹ کی تھی. تو اس نے پھر مجھے بتایا, میں نے کہا اچھا پھر ڈاکٹر بدل لو, کچھ نہیں ہوگا. نہیں, آپ بھی ٹھیک تھے تو وہی دیتے رہے. اب وہی ایکونائٹ کا سی ایم کا قطن کوئی بھی کسی جگہ نقصان دل یا کسی اور چیز پہ نہیں ہے. ایکونائٹ تو دل کا ٹونک ہے, اور سی ایم میں بھی ٹونک ہی کا اثر کرے گا. آہستہ, لمبا اور دیر پا, سمجھے؟ اچھا, اب میں آپ کو کالی سر پڑھا رہا تھا, کچھ اور تھا سر. Frightened trifles and forgets what he was going to say. یہ تو عام بیماری ہے, کئی دفعہ آپ نے دیکھا, میں بھی بھول جاتا ہوں. مگر کالی صاحب میں نے کھا کے دیکھی, کوئی فرق نہیں پڑا. کالی صاحب کی پکی علامتیں کوئی نہیں جو انسان کھا سکے. میں نے پچھلے دنوں اپنے اوپر بڑے تجربے کیے ہیں دلچسپ, کھانسی کے سلسلے میں جو کبھی کبھی ایک دم اٹھتی ہے نا. تو ایک تو یہ ہے کہ اس میں تکلیف ذرہ بھی نہیں ہے. وہ جو بے چینی ہوا کرتی تھی نا پہلے کھانسی میں, اندر کھجلی اور بے چینی, اب وہ نہیں رہی, بالکل صاف ہے. جو چھوڑا سا بلغم چپکا ہوا کبھی گرنے لگے اگر, تو وہ کھانسی اچھالتا بس, اور کوئی وجہ نہیں ہے. نہ ڈسکمفرٹ, نہ بخار, نہ کسی قسم کی اور علامت, زبان بھی صاف, سب کچھ ٹھیک ہے. تو یہ جو تجربے میں آج کل کر رہا ہوں, ایک تو یہ کہ میں نے ایک دو مہینے سے وٹامن سی کھانی چھوڑ دی ہے بالکل, کیونکہ وٹامن سی ایک اپنا اثر رکھتی ہے. اگر وٹامن سی کے ہوتے ہوئے تجربے کریں تو ہم خوش فہمی ہو سکتی ہے کہ دوا نے فائدہ دیا ہے. اور وٹامن سی جسم کو خود بنانی چاہیے, اگر وہ نہیں بناتا تو یہ جسم کی بیماری ہے, وہ بھی تو ٹھیک ہونی چاہیے. اس لیے وہ میں نے بالکل چھوڑ دی ہے. اور جب میں کھاتا رہتا تھا تو اکثر اس قسم کی خراشوں وغیرہ سے صاف رہتا تھا, لیکن اگر ہو جائے نزلہ پھر بڑا سخت ہوتا تھا. تو اب اس کے باوجود ایک چیز تو بڑی واضح ہو گئی ہے کہ مجھے کوئی تکلیف, کسی قسم کی خارش, پریشر, جو کھانسی کا پریشر ہے بڑا سخت ہوتا ہے, انسان روک رہا ہے, اندر سے اچھل رہا ہے,
مصیبت پڑی ہوتی ہے وہ سب ختم ہے. اور زیادہ تر جو اس میں میں نے افیکٹو دیکھا ہے کئی تجربے کر کے, ایک تو ہے کلیمیٹس اور کیکٹس دونوں ملا کے, یہ بہت مفید ہے دھانس اٹھنے کے خلاف. مگر چیری بیگم پہ اس نے اثر نہیں کیا تھا. ہاں بیلاڈونا بھی دی, وہ بھی دی تھی. ہاں لیکن زیادہ جو افیکٹو ہے نا, میں نے بیلاڈونا چھوڑ کر بھی ان کو استعمال کر کے دیکھا ہے, یہ بہت مفید ہیں. ریومیکس بھی اچھی ہے لیکن خشک کھانسی میں, اور ریومیکس کی خشک کھانسی جو ہے وہ چھیلنے والی اور بے چین کرنے والی ہوتی ہے. اس قسم کی کھانسی جو میں نے بیان کی ہے اس میں رومس کا کوئی دخل نہیں ہے, فاسفورس کوئی فائدہ نہیں دے گی, رسٹاکس نہیں دے گی, کیونکہ رسٹاکس میں وہ خارش کی بے چینی ہونی ضروری ہے. مگر کلیمیٹس اور یہ کیا, ہاں کیکٹس, کلیمیٹس اور کیکٹس, یہ کمبینیشن اچھا ہے اس میں. لیکن کالی سلف کو میں نے چند دن استعمال کی, کیونکہ کالی سلف میں بھی یہ علامتیں تھیں, کوئی فرق نہیں پڑا. آج ایک اور دفعہ میں نے نکالی ہے جو چھیری بیگم ٹائپ کی لڑکیوں کے لیے کھانسی میں مفید ہو سکتی ہے, اور وہ ہے ایسی لڑکیاں جو خوف کی امرجس سے ہسٹیریکل ہونے کی ٹینڈنسی رکھتی ہوں, جن میں ایک دفعہ کھانسی چھڑے کھجلی دور کرنے کے لیے تو کرتی چلی جائے یہاں تک کہ غوطہ پڑ جائے. یہ ٹپیکل علامت اگنیشیا کی ہے. اس لیے آج میں نے سوچا کہ آج کل چونکہ کھانسیوں کا دور ہے, اس کے بعد میں آپ کو اگنیشیا پڑھاؤں. اگنیشیا بھی ان دواؤں میں سے ہے جس کا بہت وسیع فائدہ ہے لیکن بہت محدود استعمال میں آتی ہے, یہاں تک کہ اکثر اس کے جو فوائد ہیں وہ اکثر ہومیوپیتھ سے نظر انداز رہتے ہیں. میں نے میرے علم میں کوئی ہومیوپیتھ نہیں آیا جس نے اگنیشیا کو اس کے وسیع اثرات میں استعمال کیا ہو. غم اگنیشیا, اگنیشیا غم اور ہچکی, اور یہ تین چیزیں ہیں جن کا بندھن ہوا ہوا ہے. ان سے ہٹ کے کوئی ہومیوپیتھ سوچنے کی تکلیف ہی گوارا نہیں کرتا. اس لیے اب اس کے بعد میں آپ کو پڑھاؤں گا تو آپ سمجھیں گے کہ کتنی اہم دوا ہے جس کو ہم نظر انداز کیے بیٹھے ہیں. ابھی سن لو پہلے جی, اس میں ہوگا ٹھیک ہے, اس میں امکان ہے. مگر یہ جو ہٹی ہوئی کھانسیاں ہیں نا جو عام دستور سے, خاص طور پر آج کل کی جو نزلاتی بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں اس کے متعلق تو سارا چوٹی کے جو ادارے ہیں وہ وارننگ دے رہے ہیں کہ اس دفعہ فلو کا مزاج بالکل مختلف ہے, اور متربع کرتے ہیں کہ یہ بار بار آئے گا, پیچھا نہیں چھوڑے گا, اور کئی قسم کی پیچیدگیاں پیدا کرے گا. ابھی بھی آ رہا ہے, اور اس میں فلو میں یہ بات ہے کہ اپنی شکل بدل دیتا ہے. ہر اگلی جو اس کی نسل ہے جراثیم کی یا وائرس کی, وہ ایوالو ہو کر آتی ہے. اور کہتے ہیں کہ زندگی میں ایولیوشن کی تیز ترین مثال فلو کے وائرس میں ملتی ہے. آج کچھ شکل کچھ اور, اس کا نام ایولیوشن انہوں نے غلط رکھا ہوا ہے. یہ ایولیوشن نہیں ہے دراصل, بلکہ یہ میوٹیشنز کی قسمیں ہیں. اور یہ نہیں ہے کہ آج کا فلو ایوالو ہو کر 100 سالہ فلو پہلے کے فلو سے بالکل مختلف ہو چکا ہے. ریپیٹ ہوتی رہتی ہیں چیزیں, کبھی یہ میوٹیٹ ہو گیا کبھی وہ میوٹیٹ ہو گیا, اور میوٹیشن پر موسم کا اثر پڑتا ہے. خاص قسم کے موسم خاص قسم کی میوٹیشنز کو پروموٹ کرتے ہیں, اس کو بڑھاتے ہیں. میوٹیشنز اس تبدیلی کو کہتے ہیں جو تدریجی تبدیلی ماحول کے اثر سے نہ ہوئی ہو, ضرورت کے نتیجے میں نہ ہوئی ہو, بلکہ اچانک وہ جو جینز ہیں ان سے ایک اور کریکٹر پھوٹ کر اگلی نسل کو ایک نیا رنگ دے دے کسی قسم کا, اس کو کہتے ہیں میوٹیشنز. اور جو ایولیوشنسٹ ہیں بہت زیادہ بنا کرتے ہیں میوٹیشنز پر, جہاں کچھ بھی وجہ جواز پیش نہ کر سکیں میوٹیشن کہہ کے وہ چھٹی کر جاتے ہیں.
ہر چیز میوٹیشن سے ہو گئی. لیکن اس کے اوپر میں نے کافی تبصرہ لکھا ہے, کیا ہے اپنی آئندہ آنے والی کتاب میں. اور اس حصے میں فوزیہ شاہ نے مجھے مدد دی تھی ٹائپ وغیرہ کرنے میں, اور فوزیہ کو اندازہ ہے انشاءاللہ. اس کو میں نے بہت امپروو کر لیا اب پہلے سے, ریفرنسز دے کے سارے. پہلے ریفرنس اتنے نہیں تھے, ایک ہائپوتھیٹیکل ڈسکشن تھی. اب باقاعدہ مختلف علاقوں کے حوالے کے ریفرنسز ان کی کتابوں سے, اور اس کو میں نے سائنٹیفکلی ایکسیپٹیبل بنا دیا ہے. اس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ سب ان کی گپیں ہیں. میوٹیشن کے ذریعے ایولیوشن کا مسئلہ حل ہو ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا, یہ تفصیل وہاں آپ کو مل جائے گی. اس وقت آپ کو میں نیٹرم سیلف کی, کالی سیلف کی طرف واپس لاتا ہوں. امپیشنٹ اینڈ امپیچوس کین ناٹ میک اپ ہز مائنڈ. بے صبرہ ہوتا ہے, جلد باز ہوتا ہے, فیصلہ کرنے کی طاقت نہیں ہوتی, لفظ رائٹنگ میں ادھر سے ادھر کر دیتا ہے, جس طرح میں بھی کرتا ہوں. میں لکھتے وقت دوبارہ پڑھتا ہوں تو پتہ لگا کہ اس لفظ کی بجائے دوسرا لفظ لکھ گیا تھا, یا یہاں کی بجائے آگے رکھ دیا تھا. اوور سینسٹیو ٹو نوائز, یہ بھی مجھ پہ اپلائی. اس کی تو ہر بیماری آپ میں سے ہر ایک پر کسی نہ کسی وقت اپلائی کرے گی کالی سیلف. اور کوئی انسانی تجربہ ایسا نہیں ہے جس کا اس میں ذکر نہ ملتا ہو, سوائے پریگننسی کے. اس کا کوئی علاج نہیں. اس لیے کالی سیلف کو پڑھیں تو ایکسائٹ ہونے کی ضرورت نہیں, اس کو ایک طرف رکھ دیں. جب کوئی اور علاج نہ ملے تو تک کے طور پر کالی سیلف استعمال کر لیں, جیسا کہ انہوں نے کی تھی منصورہ نے, اور یہاں ان کی تک چل گئی. ٹھیک ہے, اور یہ ٹھیک ہے. اس کی یہ پہچان جو عموماً بخاروں کے بعد زرد رنگ کی بلغم نکلتی ہے, اس میں کالی سیلف میرا بھی تجربہ ہے, وہ مفید ہے. اوور سینسٹیو ٹو نوائز, دا وٹائگو از اے پرومیننٹ فیچر ان دی ایوننگ ان اے وارم روم اگریویٹڈ آفٹر ایٹنگ. رات کو کھانے کے بعد جو بعض پھلوں کو چکر آتے ہیں اگر کمرہ گرم ہو, اس میں نیٹرم سیلف مفید ہے. کالی سیلف وہی بات, نیٹرم سیلف والی بیماری ہے. اس لیے نیٹرم کو بھولا بھول گیا. بوائلنگ سینسیشن ان دی ہیڈ اینڈ کولڈنیس ایٹ ورٹیکس. یہ بوائلنگ سینسیشن بھی بعض لوگ بیان کرتے ہیں, کوئی ایسی خاص پہچان والی علامت نہیں ہے. کنسٹرکشن آف فورہیڈ, مچ ڈینڈرف. اب ڈینڈرف تو عام ہے, وہ ہیڈ اینڈ شولڈرس کے ساتھ دیکھے ہوں گے آپ نے کتنے نکلتے ہیں, بہت کثرت سے ہیڈ اینڈ ڈینڈرف. ہیئر فالز آؤٹ, اب ہر ایک کہے گا کہ یہ میری بیماری ہے بال گرنے کی. کٹارل ہیڈ ایکس, گیسٹرک ہیڈ ایکس, کیا چیز رہ گئی باقی ہے. ہیڈ ایک اکثر یا کٹارل ہوتی ہیں یا گیسٹرک ہوتی ہیں. اور کریک لپس, اس کے بعد ہونا چاہیے تھا کریک برینز. انفلمیشن آف سب میکسلری گلینڈ ود سویلنگ. یہ سب میکسلری گلینڈ ہے, ہاں بالکل, ہاں اس کا, اس کی سویلنگ ہو اور انفلمیشن ہو. اس کا ایک عجیب تجربہ یہ لکھا گیا ہے کہ اٹ کیورڈ اے وارٹ آن دا لپ. عام طور پر ہونٹ پر وارٹ نہیں ہوتا, لیکن کینٹ کہتا ہے کہ ایک ایسا مریض جس کے ہونٹ پر وارٹ تھا, اس کو کالی سیلف نے کیور کر دیا. لیکن پوٹینسی نہیں لکھی, اس لیے کئی پوٹینسیاں ٹرائی کرنی پڑیں گی. اینڈ ول کیور ایپیتھیلیوما وین دا سمپٹمز اگری. وین دا سمپٹمز اگری جو ہے نا, کہ جب علامتیں مل جائیں یہاں سے سب چھٹی ہو جاتی ہے. اور کہے کہ کچھ نہیں ہوا, کہ سمپٹمز نہیں اگری کر رہے ہوں گے. اور اس دوا کی سمپٹمز اگری کرنا کتنا مشکل کام ہے. تو اس لیے وہ ایپیتھیلیوما بڑی خطرناک بیماری ہے, اس میں اگر اور دوائیں کام نہ کریں تو اس کو دینا چاہیے. ایفتھی ان دا ماؤتھ, ڈرائنس آف ماؤتھ اینڈ بلیڈنگ گمز, ٹیسٹ انسیپڈ, پیوٹرڈ, سا سویٹش وانٹنگ. لو جی, کوئی جگہ چھوڑی ہے,
हर किस्म का टेस्ट है, कोटेड येलो स्लाइमी टंग मोस्टली एट द बेस. ये स्लाइमी येलो एट द बेस ये बहुत बीमारियों में पाई जाती है, इसलिए ये भी कोई इसकी खास पहचान नहीं है. ड्राइनेस एंड कंस्ट्रिक्शन ऑफ द थ्रोट, फ्रीक्वेंट हॉकिंग ऑफ म्यूकस, ये भी हर खांसी में मिलता है इल्ला माशाल्लाह. ड्राइनेस कंस्ट्रिक्शन ऑफ थ्रोट, फ्रीक्वेंट हॉकिंग ऑफ म्यूकस करके हेमिंग करके उसको बाहर निकालना. द टॉन्सिल्स मच स्वोलन, स्वॉलोइंग डिफिकल्ट. टॉन्सिल्स स्वोलन, स्वॉलोइंग डिफिकल्ट, ये हर बीमारी में होता है. जब टॉन्सिल्स फूले हों तो स्वॉलोइंग डिफिकल्ट नहीं होती, क्यों डॉक्टर साहब? होती है ना. वो कौन सी दवा है जिसमें स्वॉलोइंग ही आराम देती है और स्वॉलो ना करना डिफिकल्ट है? बेप्टिशी. नहीं, बिल्कुल नहीं. बेलोटोन नहीं. कोई बताए. इग्नेशिया एक ऐसी दवा है जिसमें जब तक आदमी कुछ खाता रहे, प्रेशर पड़े, निगलता रहे, दर्द को आराम रहता है. जहाँ छोड़ा वहाँ गला दर्द से भर जाता है. इसीलिए इग्नेशिया का मरीज सॉलिड फूड पसंद करता है इस दौरान, क्योंकि जो चीज़ गले में प्रेस करके गुजरे, टॉन्सिल्स को दबा के निकले, उससे उसको फ़ायदा पहुँचता है. एवर्शन टू एग्स, टू ब्रेड, टू मीट, टू फूड, टू हॉट ड्रिंक्स एंड वार्म फूड, ये उसी लड़की का केस है जिसको मैंने एकोनाइट 1,00,000 में दिया था. और मेरा ख्याल है कि तजर्बा करके देखें, जर्मनी में आम बीमारी है एवर्शन टू एग. जैसा ये एवर्शन है, नॉट एलर्जी, ये और चीज़ है. अगर दिल ना चाहे अंडे खाने को या डबल रोटी खाने को या गोश्त खाने को, यानी दो सब को, और हॉट ड्रिंक्स को और वार्म फूड को, यानी सिर्फ आइसक्रीम बाकी रह गई है, बाकी सब से एवर्शन हो जाए. पेन इन स्टमक आफ्टर ईटिंग एंड ड्रिंकिंग, बर्निंग, क्रैम्पिंग, खाने या पीने के बाद मेदे में दर्द और जलन और क्रैम्पिंग, यूं बल खाता है जिस तरह बल पड़ते हैं. वॉमिटिंग बाइल, फूड म्यूकस, सार थिंग्स, इसका मतलब है बाइल में आ गया कड़वाहट, और फूड तो है ही, जूस को जो भी उसका मज़ा होगा, म्यूकस भी आएगी और खट्टा बाकी रहा क्या. डिस्टेंशन आफ्टर ईटिंग, ड्रॉपसी इन लार्ज लिवर, खाने के बाद पेट फूल जाना हवा से, ये तो इंग्लिस्तान में तो बहुत ही बीमारी है ये. और ड्रॉपसी, वो वर्म, फुलफुली वर्म जिसमें हवा या पानी पड़ जाए, अक्सर पानी वाली वर्म को ड्रॉपसी कहते हैं, जिगर की खराबी से होती है. और एनलार्ज लिवर, लिवर का ताल्लुक है ही इसके साथ. ऑब्स्ट्रक्टेड फ्लेचुलेंस, जिसको नफख कहते हैं ना हम उर्दू में, बाज़ दफ़ा हवा पैदा हो रही है, कुछ मुंह से निकल रही है, कुछ दूसरे रस्तों से खारिज हो रही है, लेकिन जब इस किस्म का जफ़ा बन जाए कि दोनों तरफें जकड़ी जाएं और पेट फूलता रहे और तनाव का एहसास बढ़ता जाए, यहाँ तक के शदीद बेचैनी हो जाती है, बिल्कुल एक ज़र्रा भी, बुलबुला भी हवा का नहीं निकलता, इस बीमारी का नाम है ऑब्स्ट्रक्टेड फ्लेचुलेंस. वो हवा जो पेट में कैद हो जाए और निकलने की राह ना पाए. पेन इन द एब्डोमेन इन द नाइट, रात के वक्त दर्द. अब ये भी तो बहुत बीमारियों में है, अक्सर मरीजों को दिन की बजाय रात को ही दर्द शुरू होती है. सोरनेस इन एब्डोमेन एंड इन द लिवर, ये भी कॉमन है. कॉन्स्टिपेशन, सोरनेस से मुराद है दुखन का एहसास एब्डोमेन, पेट में. मैं इसलिए तर्जमे कर रहा हूँ कि लाहौर से मैंने बताया था ना आपको खत, कहते कि आप अंग्रेज़ी लफ्ज़ बोल देते हैं और यहाँ बहुत से ऐसे लोग हैं बेचारे
جن کو انگریزی بالکل نہیں آتی, تو ان کی خاطر کوشش کریں کہ ساتھ ساتھ ترجمہ ہو سکے. اچھا, کانسٹیپیشن دیٹ از ویری آبسٹینیٹ, آبسٹینیٹ کہتے ہیں ضدی کو, کانسٹیپیشن قبض, ٹھیک ہے. آلٹرنیٹنگ وتھ ڈائریا, یہ ہے جو کچھ دائرہ محدود کرتا ہے, مگر اور بھی بہت سی دوائیں ہیں جن میں قبض کی آلٹرنیشن اسہال کے ساتھ ہے. ان میں ایک نمایاں دوا میں نے شروع میں آپ کو پڑھائی تھی, کسی کو یاد ہے؟ اور ایپوسائنم, ایپوسائنم میں یہ بہت نمایاں ہے. کانسٹیپیشن دیٹ از ویری آبسٹینیٹ, آلٹرنیٹنگ وتھ ڈائریا, کرونک ڈائریا, یہ بھی عام بیماری ہے. بعض لوگوں کو پرانا ڈائریا لگ جاتا ہے, وہ الگ سے ہومیوپیتھی سے بڑی جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے. ابھی چند دن میں کسی نے مجھے لکھا تھا, میں نے دوا بھیجی تو ہے لیکن ابھی جواب نہیں آیا. ہیمریج فرام دی اینس, مقعد سے خون کا بہنا, ہیمروائڈس, ایکسٹرنل انٹرنل لارج اینڈ بلیڈنگ, وہ جو مسے ہیں بواسیر کے ان کو ہیمروائڈس کہتے ہیں. وہ بڑے ہوں, بیرونی بھی ہوں اور اندر کی طرف بھی ہوں, اور ان میں خون, جریان خون کا رجحان بھی ہو, خون بہنے کا. ٹینسمس آفٹر اسٹول, یہ ایک بیماری ہے جو اور بھی بعض دواؤں میں نمایاں ہے. ٹینسمس آفٹر اسٹول, اجابت کے بعد پھر پیٹ میں بل پڑنا, سمجھے. اور اس قسم کا کہ بل اور کن دواؤں میں پائے جاتے ہیں ڈاکٹر رشید صاحب؟ مرکور میں فرق یہ ہے کہ اجابت کے دوران بھی بل پڑتا ہے, بعد میں بھی پڑتا ہے, لیکن ہٹتا نہیں اجابت کے بعد. ایک دو اور دوائیں ایسی ہیں جن میں پیشاب کے بعد پیٹ میں بل پڑتا ہے, اور ایک دو اور عجیب سی ایسی حرکتیں ہیں جو پیٹ میں بل ڈالنے والی. ہنستے ہوئے بل پڑنا اور چیز ہے, یہ بل اور ہے. یہ بہت جکڑا جاتا ہے پیٹ اچانک اور تکلیف دہ ہے, تو اس کے لیے یاد رکھنا چاہیے. مجھے وہ یاد نہیں آ رہی اس وقت دوا, نہیں لگ بھگ اور دوا تھی جس میں اسی طرح اجابت کے بعد پھر بل پڑ جاتا ہے. پچھلے ایک دو مہینے میں جو دوائیں پڑھائی ہیں ان کے اندر ہی ہے کوئی. اچھا, اچنگ وائلنٹ, یہ نوٹ کیا آپ نے؟ خارش بہت سخت ہوتی ہے. جو اسٹولز ہیں ایکسکوریٹنگ بلیک تھن اینڈ آفینسو, یہ پتلے سیاہی مائل چھیلنے والے اور آفینسو سخت بدبودار, جو بدبو دھکا دیتی ہے. بدبو تو ہوتی ہے لیکن کچھ روٹین کی بو ہے, بو لگتی تو بری ہے لیکن انسان اتنا زیادہ محسوس نہیں کرتا, مگر بعض بدبوئیں ایسی ہیں جو دھکا دیتی ہیں پیچھے کی طرف. اس کی بدبو بڑی سخت ہے. انفلامیشن آف دا کڈنیز اینڈ سٹچنگ پینز, گردوں کے اندر کی جو میوکس میمبرینز ہیں ان میں انفلامیشن اور دردیں ایسے جیسے ٹانکا بھرے کوئی. گونوریا ان دی ایڈوانس اسٹیج, پیشاب البیومینس ہوتا ہے, اس میں کیونکہ انفلامیشن ہوگی البیومن بھی آئے گی. یورین برنز اینڈ از کلاؤڈی, ہائی کلرڈ, کوپیس, اسکینٹی, آفینسو, ود ریڈ اینڈ پرل سیڈیمنٹ, کوپیس وسڈ میوکس ان دا یورین, سب کچھ ہے اس میں, یاد رکھنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں, ٹھیک ہے. آگے مردانہ ناطاقتی اور متعلقہ بیماریاں, مردوں کے لیے ایک مفید دوا بتائی گئی ہے.
ऐसी औरतें जिनको एबॉर्शन की टेंडेंसी हो, रुझान हो, उनका रुझान दूर करने के मुतालिक भी इस दवा का मशवरा दिया गया है। इसलिए एबॉर्शन रोकने के लिए नहीं, बल्कि एबॉर्शन की टेंडेंसी यानी उसके रुझान को रोकने के लिए अगर ये दवा दी जाए कुछ अर्सा, तो बाज़ डॉक्टरों का ख्याल है कि ये उसमें उम्मीद होगी। तो हैबिटुअली जो औरतें एबॉर्ट करती हैं उन पर ट्राई करनी चाहिए। ल्यूकोरिया ऑफ ऑल सॉर्ट्स, प्रोलैप्सिस ऑफ द यूट्रस, प्रोलैप्सिस जगह से टल जाने को कहते हैं, ढलक जाना, अपनी जगह से टल जाना और ढलक जाना, क्योंकि प्रोलैप्स तो यहाँ भी होता है कमर में भी, मनकों का जी। वो जगह से हटती है तो उसको प्रोलैप्सिस कहते हैं ना, नीचे तो नहीं उतरती। प्रोलैप्स आमतौर पर वो जो झिल्ली है अंदर का जो हिस्सा है वो ढीला हो जाता है, लेकिन वो हर्निएशन है जो फरमाते हैं ना, किसी जगह से अपनी जगह से दूध निकल जाना। नहीं, हमने जो आमतौर पर देखा है कमर की तकलीफ में एक तरफ के मसल का जो बैंड है वो ज़्यादा टेंस हो जाता है और एक तरफ का नॉर्मल रहता है या ढीला हो जाता है। जिस तरफ टेंस है वो खींच लेता है उस तरफ, और फिर वो असाब के ऊपर हड्डी का दबाव पड़ता है, इससे अमूमन डिस्क प्रोलैप्सिस, डिस्क का जो हिलना है इसको प्रोलैप्सिस कहते हैं, डिस्क प्रोलैप्स्ड है, प्रोलैप्स्ड डिस्क जी कहते हैं ना जी। तो उसमें गिरती तो नहीं है, वो हिल टलती है जगह से। ये हम तो हुजूर जो चूंकि नरम है ना ये उज़्व, इसलिए उसको ढलक जाता कहते हैं। वो अलग बात है, ढलकता होगा, मैं उसका इनकार नहीं कर रहा, ठीक, मैं प्रोलैप्स का बता रहा हूँ कि हड्डियाँ तो नरम नहीं होती, नहीं, मन के तो सख्त होते हैं। उनका जो फिनोमिनन मैंने बताया है कि आमतौर पर हम सब बोझ उठाते रहते हैं, कुछ नहीं होता, अगर किसी वजह से जो मसल्स का बैंड दोनों तरफ चल रहा है वो जिम्मेदार है रीढ़ की मनकों को अपनी जगह पर रखने और एक दूसरे से उसका फासला कायम रखने पर। उस बैंड में अगर वैसे ख़राबी हो जाए तो वो पूरा ढलक के नीचे बैठ जाता है और बड़ी सख्त तकलीफ होती है जिसको ऑपरेशन के ज़रिए ठीक करना पड़ता है। बाज़ दफ़ा आर्जी तौर पर या मुस्तकिल ऐसी बीमारी से जिससे मसल्स के बैंड्स में तवाज़ुन ना रहे ताकत में, एक तरफ या ठीक है तो दूसरी तरफ ढीली हो गई है, एक दूसरी नॉर्मल है तो इधर टेंस हो गई है, तो वो जब खींचती है अपनी तरफ तो वो मसल जो मनका है वो अपनी जगह से हटता है, जब वो सिरकता है तो फिर एक तरफ ढलक भी जाता है, साथ उसका दबाव उन आसाब पर पड़ना शुरू हो जाता है जिन से पहले वो करीब तो था लेकिन उसको दबा नहीं रहा था, तो इसको भी प्रोलैप्स ऑफ डिस्क कहते हैं, ठीक है ना। तो ये जो प्रोलैप्स है ये यूट्रस से ताल्लुक रखता है। कटार ऑफ द एयर पैसेज विद थिक ग्रीनिश येलो और वाइट म्यूकस, अब सारी म्यूकस आ गई इसमें, ड्राइनेस इन द लैरिंग्स, ये जो हिस्सा है गले का जिसके अंदर अमूमन खांसियाँ उठती हैं इसको लैरिंग्स कहते हैं। इसमें इसका ताल्लुक दो किस्म की नालियाँ हैं, एक वो हैं जो फेफड़ों से ताल्लुक रखती हैं, जो फेफड़ों में जाती हैं उनको लैरिंग्स कहते हैं, और जो मैदे की तरफ जाती हैं उसको क्या कहते हैं, फेरिंग्स। अच्छा अभी है वक्त, सिर्फ थिक ग्रीनिश येलो ड्राइनेस इन द लैरिंग्स, रॉनेस इन द लैरिंग्स, सोरनेस एंड रफनेस। ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट स्क्रेपिंग इन द लैरिंग्स, एग्रवेटेड आफ्टर ईटिंग, तकरीबन मुसलसल चल सुचल स्क्रेपिंग का एहसास जैसे कुछ छील रहा है, और ख़ास तौर पर खाने के बाद और रात को बिस्तर में बढ़ जाए। इसीलिए मैंने काली सेल्फ भी आपको कहा था, खाई थी तो फर्क नहीं पड़ा शायद, छोड़ दो। हाँ छोड़ दो, इसलिए कि फ़ायदा कोई नहीं था, खा रही थी तो छोड़ो कहा था ना, छोड़ दो हैं आपकी नुस्खे से पहले खा रही थी खुद काली सेल्फ जी, वही तो मैं कह रहा हूँ, मैंने जो आपको मना किया था कि छोड़ दो
اس لیے کہ آپ نے مجھے بتایا تھا اور فائدہ کوئی ہو نہیں رہا تھا. نقشہ بالکل یہی ہے. اس لیے جس نے یہ باتیں لکھی ہیں ان سے آپ پوچھیں گے تو کہیں گے باقی سمپٹم نہیں ملتی تھی. یہ بڑا اچھا بہانہ ہے. وہ سانپ والا واقعہ پڑھا ہوا ہے نا آپ نے, وہ جو بڑھاپے کا علاج تھا, ایک اشتہار, ایک کتاب چھوٹی سی شائع ہوئی اشتہار کی, اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ اس کا مصنف جو ہے وہ سال ہا سال تک برما کے جنگلوں میں پھرتا رہا ہے کسی پہنچے ہوئے درویش کی تلاش میں. وہ درویش مل گیا, اس کی 12 سال خدمت کی, ریٹائرڈ صوبے دار تھا آرمی کا یہ, اور اس کے نتیجے میں آخر جب اس نے مجھے کہا کہ مانگ کیا مانگتا ہے تو میں نے کہا بڑھاپے کا علاج بتا دے اور کچھ نہیں, کیونکہ اس عرصے میں بوڑھا بھی تو ہو چکا تھا. تو اس نے کہا کہ بہت آسان علاج ہے مگر نہ یقینی علاج ہے مگر کچھ مشکل ہے. علاج یہ تھا کہ مثلا 1 من تیل بڑے کڑاہے میں ڈالو, اس میں 1 پاؤ سنکھیا ڈال دو اور اس کو ابالنا شروع کرو اس میں, مگر آگ 1 لمحے کے لیے بھی نہ بجھے. جب تک وہ تیل خشک نہیں ہو جاتا اس وقت تک جاری رکھو. لیکن اس دوران شروع ہی میں ایک کالا ناگ پکڑو اور اس کو زندہ اس میں دھکیل دو اس کے اندر, پھر جو معجون بنے گی عجیب و غریب سی. کہتا ہے کہ جتنی مرضی عمر ہو وہ دیکھتے دیکھتے بال کالے, نئے دانت, یہ وہ جوانی عود کرائے گی. ہمارے ایک بہت ہی زندہ دل معلم ہوا کرتے تھے جو بھیلوں میں سے آئے تھے یا اس قسم کی قوموں سے, مگر بڑے انٹیلیجنٹ, اور ایف اے پاس کیا تھا انہوں نے, غالباً بی اے بھی کر لیا تھا, تو تعلیم یافتہ چونکہ ہو گئے تھے وہاں احمدیت سے رابطہ ہوا, بڑے مخلص احمدی بن گئے, اور وقف جدید کے 9 کوٹ کے علاقے میں وہ انسپیکٹر یا مبلغ بنے ہوئے تھے. جب ان کے ہاتھ یہ کتاب آئی, کتاب ان کے ہاتھ نہیں, ایک اور بڈھے کے ہاتھ آ گئی, اور یہ چونکہ سانپوں کو قابو کرنے میں مشہور تھے, ہومیوپیتھک دوائیں بھی دیتے تھے اور دم بھی کرایا ہوا تھا, سانپ پکڑ لیتے تھے, تو چند بڈھوں کا وفد, کچھ جن کے رنگی ہوئی داڑیاں اور بارڈر بال باقی تھے, کھانستے برے حال, سوٹے پکڑے ہوئے, ایک پورا وفد آیا اور یہ کہا کہ خدمت خلق کا آپ کو بہت شوق ہے, یہ موقع بہت اچھا ہے, یہ کتاب ہے, یہ پڑھ لیں. تو انہوں نے کہا بناؤ پھر, مجھے کیا کہتے ہو. انہوں نے کہا نہیں, سانپ والا قصہ ہے, سانپ آپ نے پکڑنا ہے, اور چونکہ ہمارے ہاں اختلافات بہت ہیں, پیسے کا بھی اعتبار نہیں ہر ایک کا, آپ پر ہم اعتبار ہے, پیسہ ہم دیں گے آپ دوا بنائیں. اب یہ رائٹ فرام دا ہارسز ماؤتھ میں سنا رہا ہوں, اس میں کوئی سنا سنایا قصہ نہیں. وہ میں ایک دفعہ دورے پہ جب آ گیا تو اس وقت وہ اس نے مجھے سنایا واقعہ. عجیب لطیفہ تھا, یہ مان گیا اور بہت پیسے اکٹھے ہوئے, سارے بڈھے اکٹھے ہو گئے ارد گرد کے, دور دی جس کو خبر ملی وڈیروں کو جن کو شوق ہوتا ہے جوان بننے کا, وہ انہوں نے پیسہ ڈال دیا, پیسے کی کوئی کمی نہیں رہی, اور تیل آیا ایک من, بہت بڑا کڑاہ تیار کروایا گیا اور اس میں باقاعدہ سنکھیا 1 پاؤ ڈالا گیا, اور پھر سانپ کی انہوں نے تلاش کی, انہوں نے پکڑ لیا سانپ, بہت ماہر تھا یہ سانپ پکڑنے میں. تو سانپ پکڑ کے اب وہ تماشا ہی بڈھے سارے دیکھ رہے تھے, اب سانپ اندر جائے گا تو گرمی سے سانپ بڑا طاقتور, ناک بڑا طاقتور ہوتا ہے, وہ جب یوں کرتا تھا تو وہ پھسلتا تھا, یوں پیچھے ہٹ جاتا تھا, تو ایک دو دفعہ کوشش کی تو وہ نکل گیا ہاتھ سے. بڈھے بےچارے کوئی دروازوں سے ٹکرائے, کوئی دیواروں سے ٹکرائے, کوئی اونچی جگہ چھوٹے, کہتا بہت ہنگامہ ہوا, تو کہتا آخر میں نے سانپ پکڑ ہی لیا, اور پکڑ کے اس کو پھر نزدیک سے لا کے اپنے میں نے ہاتھ کی گرمی برداشت کی, لیکن اس کا سر ایک دفعہ جب اندر کر دیا تو پھر وہ بے حس ہو گیا, پھر میں نے اس کو دھکیل دیا اندر. 1 مہینہ تک وہ آگ جلتی رہی,
کیونکہ اس کے لیے خاص تھا کہ بہت تیز آنچ بھی نہیں جلانی، تھوڑی تھوڑی لکڑیاں ہلکی ہلکی جلاتے رہو. آخر وہ تیار ہو گیا، وہ دن جو دن آیا نا وہ بڑا خوفناک دن طلوع ہوا ہے، کیونکہ سارے بڈھے اپنے اپنے برتن پیالیاں گلاس پرانی شیشیاں کسی کا کار کسی کے اوپر مروڑ کے لگائے ہوئے ہیں، تو اپنا اپنا حصہ لینے آ گئے کہ انصاف سے بانٹو سب کو. خیر انہوں نے سب کو تھوڑا تھوڑا اس کا جو ریزیڈیو تھا وہ ڈال دیا، اور طریقے استعمال تھا کہ دودھ کے ساتھ ایک جو چنے برابر دن میں تین دفعہ کھاؤ. جو اگلا واقعہ بہت نظر آ گیا، مری گئے جو بچے وہ دروازہ کھٹکھٹائے، رات میرا دروازہ کھٹکھٹائے بد دعائیں دیتے آتے جاتے تھوڑا گیا نکل پا. خارش اتنی شدید خارش، آرسنک سے بڑی سخت خارش ہوتی ہے. آرسنک پوچھتا اگر نہ مرے کہ ان کے سر چھیل لیے اپنے بال جلد بھی باقی رہے، وہ رگڑے ہوئے کچے کچے جسم باقی رہ گئے، اور گرمیوں میں سردیوں میں اوپر کپڑا نہ رکھا جائے. کہتے ہیں جو مر گئے وہ تو بچ گئے، جو بچ گئے وہ مرے گئے. بہت برا حال ہوا. کہتے ہیں پھر میں نے ان کو سمجھایا کہ میرے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہو، اس کا ایڈریس ہے راول پنڈی کسی علاقے میں تھا وہ، تو اس کو ہم نوٹس دیتے ہیں باقاعدہ رجسٹرڈ خط گیا کہ اتنے اس نقصان کے تم سے مدار ہو، اتنا روپیہ خرچ ہوا، اتنا وقت خرچ ہوا، اور یہ سب کچھ ہو کے تم سے مدار ہو. ایک روپے میں صرف کتاب بکتی تھی، پتہ نہیں کتنی بیچی اس نے، تم نے تو مروا دیا ہمیں. اس کا باقاعدہ تحریری جواب آیا ہے کہ آپ لوگوں کی بے وقوفی ہے، آپ یہ بات بھول گئے کہ میں نے برما کے جنگلوں کے ناک کی بات کی تھی، تھر کے ناک کی بات کی تھی. سچ یہ ہے جو ہومیوپیتھی میں بھی بڑا دعویٰ چلتا ہے کہ ہم نے تو ساتھ یہ کہا تھا کہ ساری سمٹمز ملتی ہوں وہ کہاں ملیں، کسی کی ملیں تو پھر بیچارہ ٹھیک ہو نا کوئی. کیوں جی؟ اچھا دو منٹ ہیں، مگر واقعہ ضروری تھا بتانے والا. نہیں وہ جو اجابت کے بعد پیٹ میں درد رہتا ہے، یہ نسخہ کام آئے گا. یہی آپ کا مطلب ہے نا؟ ہاں ہاں جو ہے یہ وہ ہے، آپ کا ارادہ ہے پھر پھر کیوں پوچھ رہی ہیں؟ کہ پھر کے جانا ہو راہ ہی پوچھنا، جس گاؤں جانا نہیں اس کا راستہ کیوں پوچھتی ہیں؟ تو انگریزی میں بتانا پڑے گا نا کہ سینکیا کیا چیز ہے. آرسنک آرسنک بتانا پڑے گا، ضرور ارادہ ہے کہ جو خریدنے جاؤں گی تو کیا کہوں گی. اچھا ایسما اگریویٹڈ ان وارم روم امیلیوریٹڈ ان اوپن ایئر، دما گرم کمرے میں بڑھے اور ٹھنڈ اوپن ایئر میں آرام آئے. ریٹلنگ بریدنگ، سب کے ہوتا ہے خر خر ساتھ بلغم اکھڑتی چلتی رہتی ہے مستقل. ویزنگ ان اے وارم روم، وسلنگ، ویزنگ ساؤنڈ، وسلنگ ساؤنڈ، یہ دمے کی بیماریوں کی مختلف آوازیں ہیں. صبح کی کھانسی، رات کو بستر میں، رات کو، شام کو، اور جو جس کو کچھ آرام ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں سے یا کھلی ہوا میں آئے، کولڈ ڈرنک سے اس کھانسی کو فائدہ پہنچتا ہو. یہ کچھ قریب قریب کی ایسی بات ہے جو شاید آپ کو اس کی یاد دلا دے. ہیکنگ کاف، لوز کاف، پیروکسیزمل کاف، ریکنگ کاف، ریٹلنگ کاف، سفوکیٹنگ کاف، کچھ نہیں چھوڑا. ہر قسم کی کاف کا یہ علاج ہے، لیکن شرط وہی ہے کہ علامتیں ملتی ہوں. ٹکلنگ ان لیرنگز، ٹریکیا اینڈ ڈیپ ان چیسٹ،
ٹرکلنگ جو ہے کہاں سے شروع ہو کے نیچے تک اندر تک جاتی ہے, لیکن وارم روم ایگریویٹس کاف, گرم کمرہ جو ہے بس یہی ایک علامت ہے. گرمی سے تکلیف جو پرسلہ کی یاد دلاتا ہے, اس کے سوا کوئی اس کی ڈسٹنکٹیو ایسی علامت نہیں جسے آپ پہچان سکیں. اینگزائٹی ان چیسٹ, اٹ از ون آف دا موسٹ سرپرائزنگ ریمیڈیز ان کٹھار آف دا چیسٹ. سرپرائزنگ جو ہے نا یہ ٹھیک ہے, یہ انپلیزنٹ سرپرائز دیتی ہے. اب چیسٹ کی ریٹلنگ میں کچھ بھی نہیں ہوتا, اس لیے یا تو ابھی ہمیں اس کا اس پہ ابھی ہارنس کرنا, اس کو کاٹھی ڈالنا نہیں آیا, ہو سکتا ہے مختلف پوٹینسیز میں یہ مفید ہو, تو یہ تجربہ کر کے دیکھنے. تعریفیں تو آپ نے سن لی ہیں اس کی, اور ریٹلنگ دا چیسٹ فرام ایوری کولڈ چینج ان دا ویدر. اگر ویدر میں کولڈ یعنی موسم میں اچانک سردی کی طرف میلان بڑھے جیسا کہ اب بڑھا ہے, اور پھر ریٹلنگس پیدا ہوں, تو اس میں کاری سلف مفید بتائی جاتی ہے, اللہ بہتر جانتا ہے. ٹھیک ہے, اب کالمیا پڑھانا ہے اور اگنیشیا, لیکن اس کے لیے وقت نہیں رہا, کیوں نہیں مٹھی بند. میرا جو بیٹا جو 11 سال کا ہے نصر, اس کو کچھ عرصے سے یہ کہ چند لک میں لیتا ہے کھانے کے, اور کہتا ہے کہ بس اور نہیں کھا سکتا. یہ تو لائکوپوڈیم کی علامت ہے. جو لائکوپوڈیم اس کو کچھ وقت سے دے رہی ہوں, آپ نے اس میں یہ وارننگ دی تھی کہ لائکوپوڈیم زیادہ نہیں کیپ کرنی. پھر کس طرح دے رہی ہیں آپ اس کو؟ حضور وقتاً فوقتاً دیتی نہیں ہوں. لائکوپوڈیم کا کیس اگر ہو تو اس کو ریپیٹ کرنے کی بجائے اس کے بعد سلفر دینی چاہیے. سلفر دے کر پھر کیلکیریا کاب, پھر لائکوپوڈیم. تو یہ جو چکر ہے یہ اس قسم کی بیماریوں کو جن کا تعلق گہری ہڈیوں کی بیماری سے یا جگر کی بیماری سے یا خون کی بیماریوں سے ہو, ان میں یہ بہت مفید ہے. یہ باری باری کا جو ہے نا دور, لائکوپوڈیم, سلفر اور کیلکیریا کاب. ٹھیک ہے, اچھا جی, السلام علیکم, خدا حافظ. مجھے کس نے روکا اتنی دیر میں, بتائیں بھلا, میں پوچھ سکتا لیٹ کس نے کیا آج؟ نہ کس چیز نے, کس شخص نے مجھے لیٹ کیا آج؟